اسلام علیکم پاکستان، سننے میں آ رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ بھی پاکستان سے باہر جانا چاہتی ہیں، مطلب اپنے پاپا کے پاس جانا چاہتی ہیں. زرداری صاحب جو ہیں ان کو بھی اعتماد نہیں ہے پاکستان کے ڈاکٹرز کے اوپر، وہ بھی باہر جانا چاہتے ہیں. میاں صاحب تو پہلے ہی جا چکے ہیں. اسحاق دار صاحب جو ہیں وہ تو جیسے لڑک چکے ہیں، ان کا تو آنے کا پتہ ہی نہیں چل رہا ہے. ان کے بیٹے جو ہیں وہ مفرور ہو چکے ہیں، اور کون کون بھاگ چکا ہے، بہت سارے ہیں، لسٹ بہت لمبی ہے. وہ سارے سیاستدان جو پاکستان کے اوپر حکمرانی کرتے رہے، پاکستان کو لوٹتے رہے، اب جب ایک ایک پکڑے جا رہے ہیں، اب سب باہر بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو پاکستانی قوم کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ یہ کیوں باہر ملکوں میں اپنی جائیدادیں بناتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے باہر جا کے رہنا ہوتا ہے، انہوں نے باہر جا کے اپنی آرام و آسائش کرنی ہوتی ہے، تو لوٹتے ہیں پاکستان کو. جب جاتے ہیں پاکستان سے باہر تو وہاں رہتے ہیں. میں اور آپ پاکستان میں رہیں گے، عقل مند باشعور عزت دار لوگ جو ہیں وہ ان کے خلاف کھڑے ہوں گے، عمران خان کا ساتھ دیں گے. چول جو لوگوں کے پٹواری، جیالے، کھوتے، ڈنگر، غلام ابن غلام، وہ ان لوگوں کو سپورٹ کریں گے. یہ ان کی حقیقت ہے. جس نے سمجھنا ہے وہ سمجھ لے، جس نے نہیں سمجھنا اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے. اللہ